اللہ تعالیٰ آپ کی عزت میں اضافہ کرے. سلام علیکم, بات کریں بھائی. وعلیکم السلام علامہ اکرم صاحب. جی اللہ یاری بول کر. جی جی علیہ جی السلام علیکم, بات کریں. میرے آپ سے کچھ کوشچن تھے. ویسے تو ہم لوگ آپ جانتے ہوں گے جیسے پاکستان کے جس معاشرے میں ہم رہتے ہیں, ہمیں تو بچپن سے مطلب شیعہ مسلک کے بارے میں کچھ اتنا پازیٹیو تو بتایا نہیں کیا تھا. اس طرح سے ہم نے اپنی لائف گزاری, بلکہ ایون ہمیں تو یہ کہا جاتا تھا کہ ان کے گھر آنا جانا, کہ ہاتھ کھانا, مطلب بہت حقارت سے ان کے ساتھ یہاں کا رویہ تھا. ایون ہم لوگ کافی زندگی ہماری اسی طرح سے گزری. اس کے بعد کمپیریٹو اسٹڈی کی طرف میرا اپنا کچھ رجحان گیا, اور اس کے بعد تھوڑا سا ریئلائز ہوا کہ نہیں ایسا کچھ نہیں ہے, بلکہ بہت سی باتوں پر میں نے شیعوں کو حق کر پایا. تو اب آپ کو میں نے جب سننا شروع کیا تو کچھ کوشچن ایسے تھے جو ابھی بھی میرے, اب ایسا ہے کہ ہمارے گھروں میں ہم اس کو اعلان, ایک ہم تکیہ کر سکتے ہیں کہ ہم اہل بیت کے ساتھ ہیں اور ہمارا تمام موقف ہر چیز سب, لیکن ہم اس کو اعلانیہ طور پر ایکسیپٹ نہیں کر سکتے. یہ ہمارے یہاں کے آپ ایک مجبوری ہے. صحیح. تو کچھ کوشچن تھے جو ہمارے مطلب کہ ہمارے پیرنٹس یا ہمیں سب بتاتے ہیں کہ اس طرح سے ہوا, اور تو بہت سی ایسی باتیں ہیں جو کہ میں آپ کی ویڈیوز میں سن چکی ہوں, تو مجھے کافی اس کے بارے میں نالج ہو چکا ہے. لیکن کچھ ایسی باتیں جسے پردے کے کچھ آیات بتائی جاتی ہیں, جیسے ہمیں ہمیشہ یہ بتایا گیا کہ چہرے کا پردہ نہیں تھا, اور حضرت عمر نے کچھ اختلاف کیا اور ان کی یہ خواہش تھی کہ پردے کے آیات نازل ہو جائیں. اور دیکھو ہمیں یہ بتایا گیا کہ ان کی ہستی اتنی وہ تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی پسند کو دیکھتے ہوئے قرآن پاک میں آیات اتاری اور پردہ جو ہے چہرے کا سٹارٹ ہوا. تو کچھ چھوٹے چھوٹے میرے کوشچن ہیں, اگر آپ تھوڑا سا ٹائم. جی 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 بسم اللہ. تو پہلا تو میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ آیا یہ جو ایک نظریہ بیان کیا جاتا ہے کہ پردے کے آیات ان کی خواہش پہ اتری اور اس طرح سے ہوا, اس بارے میں مجھے آپ سے تھوڑا سا نالج چاہیے کہ آیا ایسا کچھ ہے یا ہم لوگوں کو ویسے ہی بس ایک وہ جیسے کہیں بھی غائب کیا جائے. تو آپ کی خدمت میں عرض کریں کہ پردے کی جو آیات ہیں یہ عمر کی وجہ سے نازل نہیں ہوئی ہیں, کہ عمر کا غیرت اتنا زیادہ ہے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی زیادہ ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پرواہ نہیں ہے اور عمر کو پرواہ ہے, تو وہ اس کو اس کے غیرت کو اچھا نہیں لگتا کہ مثلا عورتیں جو ہیں اس کے حجاب کامل نہ ہوں, اور پھر وہ اس کی وجہ سے اس کی خواہش پوری کرنے کی وجہ سے یہ نازل ہوتی ہیں. یہ سب باتیں فضول ہیں, اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام کے مذہب میں اس کی کوئی تائید نہیں ملتی, بلکہ اس کے برعکس فریقین کے احادیث میں یہی ہے کہ جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی چچازاد بہن ہیں وہ, اور ان کی وائف بھی ہیں, وہ پیشاب کرنے کے لیے جا رہی تھی تو عمر نے کچھ غلط جملے بولے تھے اور ان کے آپس میں گفتگو ہوئی تھی, تو اس کے بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کے منبر پہ آئے تھے, تو انہوں نے کہا, تو عمر نے کہا تھا ان سے کہا تھا کہ تم یہ نہ سوچنا کہ تم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ دار ہو, تمہیں اس کی رشتہ داری کا کوئی فائدہ نہیں ملے گا. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت اس بات پہ غصہ آیا تھا, کہ بخاری وغیرہ میں موجود ہے, وہ منبر پہ آئے تھے, انہوں نے کہا تھا کہ مجھ سے پوچھو کہ تمہارے نسب کیا ہے, تمہاری اپنی لوگوں کے اپنی نسب میں شک ہے اور تم میری فیملی کے متعلق میرے رشتہ داروں کے متعلق بات کرتے ہو. تو بہت سارے صحابہ نے ان سے سوال کیا کہ ہمارے نصب کے متعلق بتاؤ, تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ کون حلال زادہ ہے کون حرام زادہ ہے. تو اسی وقت تم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مقرر فرماتے کہ مزید مجھ سے پوچھو, تو عمر جو ہیں وہاں پہ کھڑے ہو گئے, انہوں نے وہاں پہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے گر گئے زمین پر کہ اب چھوڑ دیں, اب یہ مسئلہ چھوڑ دیں, ہمیں اس مسئلے پہ زیادہ نہ دبائیں, ہمیں اس بات ہم سے نہ پوچھیں, ہمیں مجبور نہ کریں کہ ہم ہماری نصب کے متعلق آپ سے پوچھیں, کیونکہ اس کو خود پتہ تھا اپنے نصب کے متعلق اس کے نصب میں کیا اشکالات ہیں. بہرحال یہ پردے کے جو آیات ہیں, پہلی بات یہ ہے کہ اسلام میں چہرے کا پردہ نہیں ہے, چہرے کا پردہ بالکل نہیں ہے. ٹھیک ہے, پردے کی آیات ہے, پردے کی آیات عمر کی وجہ سے نازل نہیں ہوا ہے. وہ دیکھیں ویسے اہل بیت کے اکارڈنگ چہرے کا پردہ ہے, بالکل کوئی حدیث نہیں, بالکل قرآن کے خلاف ہے چہرے کا پردہ. دیکھیں عورت کے لیے, دیکھیں میرے بھائیوں میرے بہنوں اچھی طرح سے سن لو, عورت کے لیے بعض چیزیں ہیں کہ وہ جائز ہیں ان کا
اس کا زینت کا اظہار کرنا ایک وہ چیز ہے جس میں زینت کا اظہار کر یعنی نہ صرف وہ اس کا چھپانا واجب نہیں بلکہ اس میں اگر زینت بھی ہو تو کوئی اشکال نہیں ہے ایک ایک چہرہ لیکن یہاں پہ ایک تو اتنا اختلاف کیا جاتا ہے کہ آپ ایک کہہ رہے ہیں کہ چہرے کا پردہ جو ہے قرآن کے اندر نہیں ہے لیکن یہاں پہ تو کہا جاتا ہے کہ ایون آپ کی آواز بھی غیر مرد سن لیتے ہیں یہاں پہ تو یقین کریں کہ کوئی دین کا ہے یا کوئی دنیا کا ہے کوئی بھی نالج بھی ایون عورت کو طریقے سے نہیں لینے دیا جاتا کہ آپ کی تو آواز بھی غیر مرد سن لی ہے یعنی اہل بیت علیہ السلام کے احادیث میں اور قرآن مجید میں اس بات پہ کچھ بھی نہیں ہے کہ آپ چہرے کا چھپانا واجب ہے کوئی عورت اگر اس کے چہرے پہ میک اپ بھی ہے نا زینت بھی ہے زینت میں آپ کو آیت دکھاتا ہوں آیت یہ ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سورہ مبارک نور وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ اب مؤمنات سے آپ کہہ دیں اب یا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ مؤمنہ عورتوں سے کہہ دیں کہ اپنی آنکھوں کو نیچے گرائیں بلے زیادہ یعنی گور کے نہ دیکھیں مردوں کی طرف وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ اور اپنے فروج اپنی عزت اپنی عفت کی جو ہے وہ نگہبانی کریں وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا اور اپنی زینت کو ظاہر نہ کریں مگر وہ کہ وہ زینت ظاہر ہے زینت ظاہر ہے اچھا اب یہ زینت کون سی زینت ظاہر ہے کہ وہ مستثنا ہے اس کا چھپانا واجب نہیں ہے ہاں اس میں چہرہ ہے اس میں کپڑے ہیں اور اس میں ہاتھ ہیں ہاتھ میں جو چوڑیاں ہوتی ہیں وہ یا ہاتھ میں انگوٹیاں ہیں یا ہاتھ میں لیکن ابھی ریسنٹلی میں نے یہ کمپیریٹیو اسٹڈی اسٹارٹ کی تھی تو انجینئر مرزا صاحب کو سن کے اسٹارٹ کی تھی تو انہوں نے تو باقاعدہ اس پہ کہا تھا کہ آج کل کے پرفتن دور میں تو چہرے کا پردہ جو ہے سمجھو کہ اجتہاد میں شامل کر کے جائے اس کو وہ اس کو چھوڑ دیں کہ وہ حالات کے مطابق بات کرتے ہیں اس کو یعنی حکم اللہ کو ہم چینج کرتے ہیں لیکن حکم اللہ واضح ہے پھر فرمایا وَلِيَضْرِبْنَ بِخُمُورِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ اور وَلِيَضْرِبْنَ بِخُمُورِهِنَّ خمار بولتے ہیں جو دوپٹہ ہوتا ہے دوپٹے کو اپنے بھلے عَلَى جُيُوبِهِنَّ اب اس حصے میں اب ان کا جو گلے کا حصہ ہے اس پہ آپ پھیرا دیں دوپٹے کا یہاں سے آنا اس طرف یہ ضروری ہے وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ اور اپنی زینت ظاہر نہ کریں اپنے شوہر سوائے اپنے شوہروں کے لیے ان کے جو شوہر ہیں ان کے علاوہ اور پھر وہاں پہ شوہر کے علاوہ اور بھی ہیں ان کے والد ہیں ان کے سسر وغیرہ اچھا میں عرض کروں بھلے کہ یہاں پر البرہان فی تفسیر القرآن اب اہل بیت علیہ السلام کے مذہب کے مطابق آپ کو جواب دیتے ہیں البرہان فی تفسیر القرآن میں ملاحظہ فرمائیے یہاں پہ جلد نمبر 4 چاپ مؤسسۃ العالمی للمطبوعات ولا یبدین زینتہن الا ما ظہر منہا ولیضربن بخمورہن علی جیوبہن یہاں پہ کئی ایک روایات ہیں امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ استقبل شاب من الانصار امرأة بالمدینہ وكان النساء يتقنعن خلف آذانهن فنظر إليها وهي مقبلة فلما جازت نظر إليها ودخل في زقاقه قد سماه ببني فلان فجع واعترض وجهها عظما في الحياة وآيات ورواية جو بلي لكن ما ورواية جو لا يبدين زينتهن بلي إلا ما ظهر منها وزينة جو ظاهر ہے اس کا چھپانا واجب نہیں میں آپ کو میں دکھاؤں اچھا فضیل بن یسار کہتے ہیں کہ میں نے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے پوچھا عن الذراعین من المرأة اهما من الزینة التي قال اللہ تبارک و تعالی ولا یبدین زینتہن الا لبعولتہن ذراع جو ہے یہاں سے بولتے ہیں کونی سے بولتے ہیں یہاں تک اچھا میں نے پوچھا کہ یہاں پر اگر کوئی زینت ہے کیا وہ اسی آیت میں شامل ہے ولا یبدین زینتہن لبعولتہن فرمایا جی ہاں یہ اس میں شامل ہے کہ یعنی اس کو صرف عورت کے لیے صرف مرد کے لیے اپنے شوہر کے لیے ظاہر کر سکتے ہیں اگر ذراع میں ہاتھ کے اس حصے میں کوئی زینت ہے فرمائے وما دون الخمار من الزینہ جو دوپٹہ نہیں چھپاتا جو دوپٹہ چھپا دیتا ہے یعنی ایسی چیزیں مثلا کہ دوپٹہ آپ ڈالتے ہیں یا کپڑے کے اندر ہے اس کے گردن میں کوئی نیکلس وغیرہ ہے تو اس کا چھپانا واجب ہے وہ زینت ہے کہ وہ چھپانا واجب ہے وما دون السوارین اور دو چوڑیوں کے علاوہ تو
پھر اس حساب سے پھر خوشبو کے بارے میں جو حکم دیا جاتا ہے کہ وہ خوشبو نہ استعمال کرے. اب خوشبو کا میرے ذہن میں نہیں ہے, زینت کے لیے یہی ہے, زینت کے لیے یہی ہے کہ اس کے متعلق روایت کچھ بھی نہیں ہے کہ چہرے کا زینت چھپانا واجب ہے. ویسے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کا کیا اس مسئلے میں, وہ یعنی چہرے کا پردہ کرتی تھیں یا نہیں؟ ہم نے نہیں دیکھا کہ انہوں نے کبھی چہرے کا پردہ کیا ہو, روایات میں یہ نہیں ہے. مثلا جابر بن عبداللہ انصاری ہے, ہاں کہ ان کے پاس گئے ہیں, سلمان فارسی گئے ہیں ان کے پاس, ان روایات میں نہیں ہے کہ وہ چہرے کا پردہ کرتی تھی. اچھا سیکنڈلی, یہ جو ایک تو سنی مسلک میں تو یہ کہا جاتا ہے کہ دیکھیں ایک منٹ میں یہ حدیث دکھاؤں, یہ حدیث ملاحظہ فرمائیے, امام صادق علیہ السلام نے فرمایا الا ما ظہر منها, قال الزینۃ الظاہرۃ الکحل والخاتم, الا ما ظہر منها, کہ میک اپ کو چھپانا ضروری نہیں ہے عورت کے لیے. امام صادق علیہ السلام نے فرمایا ما ظہر منها میں سے کیا ہے, سرما ہے, آنکھوں میں سرما لگانا, اور ہاتھ میں کیا ہو, ہاتھ میں انگوٹھی ہے, اس کا چھپانا ضروری نہیں ہے. ٹھیک ہے نا, جو زینت چہرے میں ہے اور جو زینت کپڑے میں ہے, مثلا کپڑا کسی کا اچھا ہے کپڑے میں زینت ہے, لیکن یہ ہے کہ لا بلے انما بلے لا دین لمن لا حیا علیہ, کہ واجب ہے کہ انسان کا کپڑا, انسان کا طرز لباس ایسا ہو کہ اس میں حیا کو مد نظر رکھا جائے, کہ ہاں کہ انسان ایسا مثلا ایسا تیور بنا دے, مثلا کپڑا اس کا اچھا ہے, وہ چہرہ وہ دوپٹہ وغیرہ تو پہنتی ہے لیکن اس کے مثلا وہ اپنے جسم کو اس طرح ظاہر کرتی ہے کپڑے کے باوجود کہ اس میں بے حیائی کا پہلو ہوتا ہے, تو وہ حرام ہے, بے حیائی حرام ہے. اگر کسی عورت کا لباس حیا کے ساتھ ہے لیکن اس کے چہرے میں چہرہ چھپانا ضروری نہیں ہے, چہرے پہ اگر میک اپ بھی ہے اس کا بھی چھپانا ضروری نہیں ہے, ہاتھ میں اگر اس کے زینت ہیں اس کا بھی چھپانا ضروری نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور بولیں. اچھا سیکنڈلی میں یہ پوچھ رہی تھی, جیسے کہ ہمارے یہاں بتایا جاتا ہے کہ 12 منافقین تھے صحابہ میں, کہ ہمارے سنی مسلک میں کہا جاتا ہے, تو یہاں پہ تو ہم نے ہمیشہ یہ سنا تھا کہ ان کی وفات جو ہے بیل کے تھوڑے سے ہوگی تو ان کی یہ نشانی ہے, لیکن ریسنٹلی ہمارے جو اپنے فیملی میں میرے چچا ہیں انہوں نے شیعہ مسلک کو فالو کرنا اسٹارٹ کیا, تو انہوں نے یہ بات کہی کہ وہ اس طرح سے بتایا جاتا ہے کہ ان کی یہ نشانی بتائی کہ وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جنازے میں شریک نہیں ہوں, تو اس بارے میں آپ لوگوں کے مسلک میں کیا ہے؟ اس کا میں نے نہیں دیکھا ہے, ابھی میرے ذہن میں نہیں ہے کہ وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جنازے میں شریک نہیں ہوں گے. بہرحال یہ مخالفین کے کتب میں موجود ہے, میری اسپیچ ہے وہ آپ دیکھیں وہاں پر یوٹیوب میں, کہ صحابہ کرام اور قتل نبی رب الانام, اس میں آپ دیکھیں, اس کا ٹائٹل یہی ہے, یوٹیوب میں ایک اسپیچ ہے صحابہ کرام اور قتل نبی رب الانام, اسی یوٹیوب چینل میں آپ دیکھیں, اس میں میں نے بہت توضیح دی ہے کہ وہ کون تھے صحابہ میں سے جنہوں نے کوشش کی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو غزوہ تبوک سے واپسی پر شہید کیا جائے. ٹھیک ہو گیا. اچھا طلاق کے بارے میں آپ سے میں نے پوچھنا تھا کہ یہ کہا جاتا ہے یہاں پہ بہت اختلاف ہے, سنی مسلک میں بہت زیادہ اختلاف ہے, ایون یہاں پہ اگر کسی گھر میں ایسی کوئی بات ہو جائے تو وہ تو آپ اگر پیچ اپ بھی کر لیتے ہیں تو آپ کی زندگی شکوش بہت کے اوپر کھڑی ہو جائے, اتنا آپ کو یعنی کہ کیا جاتا ہے کہ ایک بار غصہ آیا اور تین دیر بعد واپس کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے ہو گیا, وہ ساری مجھے اس کی ڈیٹیل معلوم. لیکن جب حضرت علی رضی اللہ عنہ کی جب خلافت اسٹارٹ ہوئی تھی, اگر یہ جو طریقہ ہے غلط تھا کہ وہ تین کو تین نافذ کر دیتے تھے, تو اب جب حکمیت ان کے پاس آ گئی تھی تو انہوں نے پھر اس کو واپس ایک پہ کنورٹ کیوں نہیں کیا تھا؟ کس چیز کو واپس نہیں کیا؟ کس چیز کو؟ یعنی جو طلاق تین بار دے تو وہ ایک ہی شمار, یہی کہا جاتا ہے قرآن کے اکارڈنگ, تو جب حضرت علی کی حکمت ہوئی تو انہوں نے عمر کے اس کو کیوں نہیں انہوں نے باطل قرار دی کہ یہ غلط ہے کہ تین طلاق جو ہے تین ہو گئی؟ دیکھیں اب اہل بیت اطہار علیہم الصلاۃ والسلام نے ہمیشہ انہوں نے تین طلاق کی جو بات ہے انہوں نے ہمیشہ اسے منع کیا کہ اسے طلاق نہیں ہوتی, یہ طلاق خلاف سنت کے خلاف ہے, یہ تو متواتر ہے کہ اہل بیت علیہم السلام نے ہمیشہ اسے منع کیا. لیکن پھر انہوں نے نافذ کیوں نہیں کیا؟ مطلب جب نہیں, آپ جو کہہ رہے ہیں نا کہ نافذ کیوں نہیں کیا ہے, نافذ کیوں نہیں کیا, یہ خود آپ کو پہلے ثابت کرنا ہوگا کہ انہوں نے نافذ نہیں کیا. اب مسلمان جو امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں جو ان کی حکومت چلی ہے وہ 4.5 سال ہے,
اور ان سے جو دشمنی تھی اس زمانے میں بہت شدید دشمنی تھی امیر المومنین علیہ السلام سے. ایک دفعہ تو صحابہ نے اپنی بیعت توڑ دی, پھر صحابہ نے بغاوت کیا, جنگ جمل ہوئی ہے, پھر جنگ صفین ہوئی ہے, پھر جنگ نہروان خوارج ہوئی ہے. تو ان کا ہمیشہ یہ ان کا جو بالکل شورشوں کا اور بغاوتوں کا زمانہ رہا ہے. تو یہ کہنا کہ انہوں نے منع نہیں کیا ہے اس بات سے, میں آپ سے اگری نہیں کرتا کہ انہوں نے منع نہیں کیا. ہمارے شیعہ کے احادیث میں بہت ہے کہ مخالفین ہمیشہ یعنی صحابہ وغیرہ جو امیر المومنین اسلام سے مخالفت کرتے تھے وہ ہمیشہ ان سے آ کے پوچھتے تھے مختلف مسائل, کہ طلاق کا مسئلہ کیا ہے, نماز کا مسئلہ. یہ لوگ جو سنی جتنے بھی فرقے ہیں پھر انہوں نے ان کو فالو نہیں کیا, انہوں نے یہ اپنے پاس مطلب لوگوں پہ مسلط کیا ہوا ہے. تو اس سے جو حکومتیں تھیں یہ ہمیشہ معلوم کرتے تھے کہ اہل بیت علیہ السلام کا بالخصوص امیر المومنین علیہ السلام کے رائے کسی مسئلے میں کیا ہے, تو بالکل پھر اسی کے خلاف وہ فتویٰ دیتے تھے, اسی کے خلاف کو وہ فروغ دیتے تھے. تو یہ کہ اگر ان کے 4.5 سال کی حکومت میں آپ یہ کہنا کہ انہوں نے منع نہیں کیا, یہ کہاں سے ثابت کہ انہوں نے منع نہیں کیا؟ انہوں نے حتماً منع کیا ہے, جیسے کہ انہوں نے بہت ساری چیزوں کو منع کیا ہے لیکن وہ منع نہیں ہوئے. امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام رمضان کے مہینے میں انہوں نے تراویح کو منع کیا, امام حسن نے مصطفیٰ علیہ السلام کو بھیجا کہ تم جاؤ مسجد میں اعلان کرو کہ نماز تراویح یہ بدعت ہے. میرا سوال نہیں سمجھ رہے کہ جب عمر نے قرآن کریم کے خلاف جا کر 3 طلاق کو 3 نافذ کر دیا, ٹھیک ہے, اس وقت حضرت علی موجود تھے, انہوں نے اس کے خلاف کیوں نہیں کیا؟ کیونکہ وہ اس چیز کو انہوں نے روکنے, کیونکہ ظاہر ہے. آپ سن لیجیے نا بہن, آپ سن لیجیے, آپ سمجھ گیا میں آپ کی بات کو. آپ نا آپ کہتے ہیں کیوں نہیں کیا, تو آپ نے کہاں دیکھا کہ انہوں نے نہیں کیا؟ آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں, آپ سن لیں سن لیں تو سمجھ آئے گی نا. سن لیں پلیز, علماء ہیں, آپ سن لیں, سن لیں سسٹر میری. امیر المومنین علیہ السلام نے امام حسن مجتبی علیہ السلام کو بھیج دیا مسجد کہ تم جا کے تراویح کو کہہ دو کہ تراویح بدعت ہے, نہ پڑھو. تو لوگوں نے نعرہ بازی شروع کر دی کہ دیکھو واہ عمرا واہ عمرا, دیکھو لوگوں عمر کی سنت کو ختم کیا جا رہا ہے, ہمیں تراویح میں سے منع کیا, نماز سے منع کیا جا رہا ہے ماہ رمضان میں. تو امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں ڈر گیا کہ وہاں پہ میری ہی لشکر میں بغاوت ہوتی, تو اس لیے میں نے کہہ دیا کہ اب ان کو, کیونکہ میں نے دیکھا کہ نعرہ بازی بہت ہے, تو میں نے کہہ دیا ان کو پڑھنے دو جو یہ پڑھنا چاہتے ہیں. تو امیر المومنین علیہ السلام کا فرمان یہی ہے کہ میرے سے پہلے جو خلفاء تھے انہوں نے بہت سارے احکام اسلام کے چینج کیے ہیں, لیکن میں ان کا مخالفت نہیں کر سکتا کیونکہ لوگ میری بات نہیں مانتے. میں منع کرتا ہوں, لوگ میری بات نہیں مانتے, اور وہ اسی پہ مصر ہیں. اگر میں اصرار کر دوں کہ یہ باتیں بدعتیں ہیں تو میں اکیلا رہ جاؤں گا اور میری لشکر ہی مجھے قتل کر دے گی, اور میں بالکل اکیلا رہ جاؤں گا اور میری ہی لشکر مجھے قتل کر دے گی. تو آپ کی خدمت میں عرض یہی ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ انہوں نے منع نہیں کیا, یہ کسی شخص نے فلان کام نہیں کیا ہے. ان کی حکومت محدود تھی, ان کے مخالفین کی حکومت, پوری تاریخ اسلام ان کے مخالفین کی حکومت ہے, اور ان کی ہمیشہ یہ کوشش رہتی تھی ان کے مخالفین کے امیر المومنین علیہ السلام کا کسی مسئلے پہ ان کا موقف کیا ہے اس کی مخالفت کیا جائے. تو اگر مخالفین ہمارے جو اہل سنت بھائی کہلاتے ہیں, اگر ان کے مذہب میں طلاق وہ امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کے اقوال کو وہ نہیں مانتے, اس لیے کہ وہ ان کے پاس جو احادیث پہنچے ہیں, جو ان کے جو حکومتیں رہی ہیں, جو مفتی حضرات رہے ہیں, ان کا کوشش یہی تھی کہ اہل بیت علیہ السلام کی مخالفت کیا جائے, نہ صرف امامت کے مسئلے پر بلکہ ہر دوسرے مسئلے پر, نماز کے مسئلے پر, روزے کے مسئلے پر, تفسیر کے معاملات پر, اسی طرح طلاق و نکاح کے معاملات پر مخالفت کیا جائے. تو آپ کا یہ کہنا میں نہیں مانتا کہ انہوں نے منع نہیں کیا. نہیں, یہ میں آپ سے پوچھ رہی ہوں, یہ میں جانتی نہیں ہوں کہ انہوں نے منع کیا ہے. اوکے, اور مزید کوئی حکم؟ یہ تو میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں. اچھا, ایک اور اگر تھوڑا ٹائم دیتے ہیں آپ, تھوڑے سے ایک دو سوال ہو رہے ہیں. ایک, یہ جو رمضان فقہ حنفی اور جعفری کے اکارڈنگ سحری اور افطاری, اور یہ بھی ایک عجیب معمہ ہے کہ انسان کو, مطلب ہمیں نہیں پتا ہمارے انسان ہوتے کس طرح سے ٹھیک ہوں گے, ہم حنفی کو اکارڈنگ کا سحری کریں, افطاری کریں, یا جعفری کی, اس میں یہ تضاد کیوں ہے, وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ سحری کے ٹائم میں بھی 10 منٹ کا ڈفرینس ہے اور افطاری میں بھی 10 منٹ کا. بھلے دیکھیں, مغرب کا جو تعلق ہے نا, کیونکہ جو لوگ اہل, ہم تو فالو کرتے ہیں قرآن کو اور اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کو, تو قرآن اور اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کا جو فرمان ہے وہ یہ اس طرح ہے, وَأَتِمُّوا الصِّيَامَ إِلَى ثُمَّ أَتِمُّوا الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ أُحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ إِلَى نِسَائِكُمْ هُنَّ لِبَاسٌ لَكُمْ أَنْتُمْ لِبَاسٌ لَهُنَّ. پھر یہاں پہ فرمایا
بلے ثم اتم الصيام الى الليل, کہ روزے کو تمام کر دو, روزے کو کامل کر دو رات تک, رات تک. اب رات سے کیا مراد ہے؟ رات سے کیا یہی مراد ہے کہ سورج ڈوب جائے؟ رات سے یہی مراد ہے. دیکھیں آپ کی خدمت میں ایک حدیث پیش کرتا ہوں مسلم سے, صحیح مسلم سے, کہ کس وقت ہم نے روزہ جو ہے توڑنا ہے, افطار کرنا ہے. ملاحظہ فرمائیے, یہ صحیح مسلم میرے ہاتھ میں ہے, مسلم یہاں پر صحیح مسلم چاپ دار الفکر, دار الفکر بیروت لبنان میں کتاب سنہ 2010 میں چپی ہے. یہاں پر بھلے یہ باب ہے, باب وقت انقضاء الصوم وخروج النهار, کہ صوم کب ختم ہوتی ہے, روزہ کب ختم ہوتا ہے اور دن کب ختم ہوتا ہے. کیونکہ کیا فرمایا, ثم اتم الصيام الى الليل, رات تک, رات تک تم روزہ رکھو. اچھا یہ حدیث ملاحظہ فرمائیے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کی ہے ابن ابو وفا نے کہ ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ سفر میں تھے. فلما غابت الشمس قال لرجل, جب سورج غروب ہوا ہے, سورج غائب ہو گیا ہے, تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک شخص سے کہا, انزل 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 فجدح لنا, تم اتر جاؤ, یعنی گھوڑے جو بھی تھا اس سے اتر جاؤ اور ہمارے لیے جدح بنا دو. وہ اس کو بولتے ہیں ایک قسم کا ڈرنک ہوتا تھا پرانے زمانے میں, دودھ اور آٹے کو ملا کر یا پانی اور آٹے کو ملا کر وہ لوگ اس کو نوش کرتے تھے. تو یہ ہمارے لیے تیار کرو. اچھا فقال یا رسول اللہ لو امسیت, اس شخص نے کہا یا رسول اللہ ٹھہر جائیں بھی, رات ہو جائے, رات ہو جائیں. پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوبارہ فرمایا کہ تم گھوڑے سے اتر جاؤ یا سواری سے اتر جاؤ, جا کے یہ کام کر دو, یہ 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 جو خوراک ہے یہ ہمارے لیے تیار کرو. اچھا ہاں قال ان علینا نہارا, بلی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم پہ دن کا روزہ واجب ہے. اچھا یا یہ شاید رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا قول نہیں ہے, اس شخص نے کہا کہ ابھی ہمارے ابھی تو دن ہے, ابھی تو دن ہے. پس وہ شخص اتر گیا, فنزل فجدح له فشرب, تو اس شخص نے وہ ڈرنک بنا دیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کے آیا. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اذا رأيتم الليل قد اقبل منها هنا واشار بيده نحو المشرق فقد افطر الصائم, انہوں نے فرمایا کہ جب تم دیکھو کہ رات مشرق کی طرف سے آ رہی ہے, رات مشرق کی طرف سے آ رہی ہے, تو اس وقت افطار کا وقت ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا, اور یہ روایت بخاری میں بھی موجود ہے, بخاری میں بھی موجود ہے کہ رات مشرق کی طرف سے آ رہی ہو. تو صرف غروب دیکھیں, اس میں تھوڑا سا فاصلہ ہوتا ہے کہ رات کی علامت مشرق کی طرف سے آ جائے, کیونکہ جب سورج غروب ہوتا ہے سورج چھپ جاتا ہے, تو ابھی آپ اوپر آسمان کی طرف دیکھیں, آسمان روشن ہوتا ہے, آسمان بالکل روشن ہوتا ہے, لیکن اگر کچھ دیر ٹھہر جائیں تو مشرق کی طرف سے ایک تاریکی کا پردہ جیسا ہوتا ہے, وہ اوپر آتے جاتا ہے, اوپر آتا جاتا ہے. تو وہ اس کو عرب لوگ بولتے ہیں حمرہ مشرقیہ, یعنی ایسٹ کی طرف ریڈنس. اس کا جو ہے میں آپ کی خدمت میں دکھاؤں, وہ اچھا وہ اہل بیت علیہ السلام کے حدیث میں بہت ہے ہمارے کتب میں کہ جب تم دیکھو کہ سورج غروب ہو چکا ہے اور مشرق کی طرف سے ہو, جب سورج جو ہی غروب ہوتا ہے تو مشرق کی طرف لال رنگ نظر آتا ہے, آسمان افق جو ہے لال رنگ کی ہوتی ہے, اور وہ لال رنگ آہستہ آہستہ اوپر آتا ہے, یعنی اس میں ٹائم بھی زیادہ نہیں لگتا, کچھ منٹ ہی لگتے ہیں, اوپر آنا شروع ہو جاتا ہے. جب بالکل انسان کے سر کے اوپر پہنچے تو اہل بیت علیہ السلام کا فرمان یہی ہے, تو اس وقت افطار کیا کرو, افطار کیا کرو. جو ہمارے جو مسلمان بھائی ہیں اہل قبلہ, وہ کیا کرتے ہیں, سورج جو ہی سورج غروب ہوتا ہے وہ افطار کرتے ہیں. لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, فرمایا کہ یہاں
سورج غروب ہو جائے اور مشرق کی طرف سے کیا جائے رات مشرق کی طرف سے آنا شروع ہو جائے ہاں تاریکی مشرق کی طرف سے آنا شروع ہو جائے وہ تاریکی کون سی ہوتی ہے وہ تاریکی مشرق کی طرف سے آتی ہے کیونکہ مشرق کی طرف جب سورج غروب ہوتا ہو تو اب دیکھیں وہاں پہ ریڈنس ہوتا ہے وہاں پہ بالکل افق لال ہوتا ہے وہ اوپر آنا شروع ہو جاتا ہے اور اس کے وہ جو ہی اوپر آتا ہے اس کے پیچھے جو اس کے ساتھ سیاہی کا پردہ ہوتا ہے وہ سیاہی اوپر آتا جائے تو اس کا انتظار کرنا ضروری ہے تو لیکن ہمارے مسلمان بھائی جو حنفی لوگ ہیں وہ نہیں کرتے اس بات کا انتظار فوراً وہ غروب سورج کے غروب ہونے کے ساتھ وہ کیا کرتے ہیں افطار کرتے ہیں تو یہ سنت کے خلاف ہے یہ بخاری میں بھی ہے یہ روایت ملاحظہ فرمائیں کتاب بخاری چاپ دار احیاء التراث یہاں پہ باب الصوم فی السفر والافطار بلی اس میں ملاحظہ فرمائیں یہ حدیث نمبر 1941 ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اذا رأیتم اللیل قد اقبل من ها هنا فقد افطر الصائم تم جب دیکھو کہ اس طرف سے رات آ رہی ہے رات کہاں کس طرف سے آتی ہے مشرق کی طرف سے آتی ہے مسلم کے حدیث میں آپ نے دیکھا مشرق کی طرف لفظ مشرق مصرح ہے اس میں تصریح ہے جب دیکھو کہ مشرق کی طرف سے رات آ رہی ہے تو وہ افطار کا وقت ہے اور ہم شیعہ اسی وقت افطار کرتے ہیں غروب کے ساتھ سنسیٹ کے ساتھ ہم افطار نہیں کرتے ہم کچھ انتظار کرتے ہیں کہ رات کی تاریکی مشرق کی طرف سے وہ آ جائے وہ بالکل حمرہ مشرقیہ جو انسان کے سر کے اوپر پہنچ جاتا ہے وہ رات کی تاریکی بھی اس میں کچھ منٹ ہی لگتے ہیں زیادہ دیر نہیں لگتا اس میں ٹھیک ہے تو یہ ہے اس حساب سے جو حنفی کے اکارڈنگ رمضان ساری زندگی ہم رکھتے ہیں بالکل جو ہمارے بھائی روزے رکھتے ہیں ساری زندگی وہ سنت اور قرآن کے خلاف ہے بالکل قرآن کے خلاف ہے کیونکہ قرآن کا حکم ہے ثم اتم الصيام الى الليل رات تک روزہ رکھنا اور سورج جو غروب ہو جاتا ہے اس وہ رات نہیں ہوتی اس وقت آپ کو پتہ بالکل ہوا روشن ہے سنت نے بتایا کہ رات کب آتی ہے رات اس وقت آتی ہے کہ مشرق کی جانب سے تاریکی آنا شروع ہو جائے تو وہ ہوتا ہے ٹھیک ہے میری بہن اچھا ایک اور بس چھوٹا سا سوال ہے کہ نمازیں جمع کرنے کا کیا حکم ہے جیسے یہ کہا جاتا ہے کہ دیکھیں نماز جمعہ یہ اس کے متعلق انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ہم کبھی لیکچر دیں گے ٹھیک ہے نا اس کا انتظار کریں کچھ تفصیل ہے اس بتا دیں گے اس میں کئی لوگوں نے پوچھا ہے ہم سے وہاں اس کے لیے لیکچر کی ضرورت ہے ابھی مختصر انداز میں بیان نہیں کر سکتے ٹھیک ہے تھینک یو بہن تھینک یو خدا آپ کو جزائے خیر دے بہت شکریہ